वालेकुम। रात के तकरीबन 1 बजे का वक्त था। सर्दियां अपने अरूज पर थीं। मैं मेहरपुर गांव जाने के लिए बस स्टॉप पर उतर चुका था। बस स्टॉप पर मौजूद इक्का दुक्का छोटी छोटी दुकानें बंद हो चुकी थी। किसी इंसान का शुबा तक नहीं होता था। दिसंबर की यकबस्ता चलने वाली ठंडी हवाओं ने हर तरफ हू का आलम तारी कर रखा था। मैं बस से उतरने के बाद परेशानी के आलम में अपना बैग घसीटता हुआ सड़क के किनारे खड़ा हो गया। नूरपुर जाने के लिए मुझे इससे आगे का रास्ता मालूम नहीं था। 1 मिनट में अपना तारुफ करवा देता हूँ। मेरा नाम अहमद है और पेशे के लिहाज से मैं एक उस्ताद हूँ। मेरी उम्र कोई 33 साल, शादीशुदा और 2 बच्चों का बाप हूँ। नूरपुर के स्कूल में मेरा तबादला हुआ था। इसी सिलसिले में नूरपुर पहुंचा था। स्कूल के प्रिंसिपल ने मुझे ख़त में बताया था कि स्कूल का चपरासी मुझे बस स्टॉप पर टांगे समेत मिलेगा, फिर वही मुझे स्कूल से मुल्हिका सरकारी रिहाइशगाह में ले जाएगा। मगर वो बेचारा शायद मेरा इंतज़ार करते करते वापस जा चुका था, क्योंकि नूरपुर जाने वाली एक बस मुझसे छूट चुकी थी। दूसरी बस ने मुझे 1 बजे यहाँ लाकर खड़ा कर दिया। धुंध की वजह से हर तरफ बियाबान नज़र आता था। मैं परेशानी के आलम में जहाँ तक मुमकिन था आंखें खोलकर देख रहा था। सर्दी की वजह से मेरी टांगें कपकपाना शुरू हो चुकी थी। ये इस बात का इशारा था कि जल्द से जल्द मुझे अपने लिए ठहरने का इंतज़ाम कर लेना चाहिए, जो कि फ़िलहाल नज़र नहीं आ रहा था। मैंने बैग में रखी टॉर्च निकाली, उसका बटन ऑन कर दिया। इतने में मेरे कानों में लाठी टेकने की आवाज़ आने लगी, जैसे कोई बूढ़ा शख्स आहिस्ता आहिस्ता सड़क पर लाठी टेकते हुए मेरी तरफ आ रहा हो। मेरा दिल इस तरह के मारे बिल्लियों उछलने लगा। मैंने टॉर्च का रुख आवाज़ की सिमत किया, मगर धुंध की वजह से रोशनी जैसे शर्मा कर वापस आ गई थी। आवाज़ बदस्तूर मेरी तरफ बढ़ रही थी, मगर हेरला तक नज़र नहीं आ रहा था। काफ़ी देर तक आवाज़ आती रही तो मैंने बेचैन होकर आवाज़ की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया कि शायद किसी को मेरी ज़रूरत हो। मैं बैग को साइड पर करके चल पड़ा। थोड़ी दूर चला, मगर बंदा ना बंदे की ज़ात। आवाज़ थी जो मुसलसल आ रही थी। मैं हैरान होकर कि शायद कोई वापस मुड़ गया हो, तेज़ तेज़ कदम उठाता हुआ आवाज़ के ताक़ुब में दौड़ पड़ा। दौड़ते दौड़ते मैं भूल गया कि मुझे नूरपुर जाना था। मैं किस चक्कर में पड़ चुका हूँ। तैश में आकर मैंने हवा में मुक्का लहराया और पलट कर वापस चल पड़ा। अभी 2-3 कदम ही उठाए होंगे कि किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। सख्त सर्दी में मेरा बदन कँपकपा रहा था, मगर वो हाथ तो जैसे बर्फ़ की मानिंद था। पहली बार खौफ के मारे मेरे पूरे बदन में सनसनी फैल गई और मैंने डरते डरते अपनी गर्दन पीछे मोड़ी। मेरे सामने एक बूढ़ा शख्स था, जिसने सर्दी की वजह से अपने मुंह पर देहातियों के जैसे कपड़ा लपेट रखा था और हाथ में लाठी थामे हुए मुझे देख रहा था। बूढ़े को यूं सर्दी में ठिठुरता देख मेरा गुस्सा कफूर हो गया और मैंने हैरत से पूछा, बाबा जी आप कहाँ थे? आपकी लाठी की आवाज़ सुनकर मैंने आपको बहुत ढूंढा, मगर आप नज़र ही नहीं आए। बेटा मैं चलते चलते थक गया था, ज़रा देर के लिए सस्ताने बैठ गया। ओ मेरे खुदा, अचानक मेरे मुंह से निकला। आवाज़ के पीछे मैं पागल होकर दौड़ रहा था। शायद इसी बेचैनी में मेरी नज़र बैठे हुए बूढ़े पर ना पड़ी हो। मैंने दिल में खुद को कोसा और बूढ़े का हाथ पकड़कर पूछा, आपने कहाँ जाना है? बूढ़े ने सर उठाकर मेरी तरफ देखा और कहा, तुम इस इलाके में नई नज़र आते हो। मैंने कहा, जी बाबा जी, मैं अभी अभी यहाँ आया हूँ। नूरपुर का नया उस्ताद हूँ। नूरपुर के स्कूल का नया उस्ताद हूँ। शहर से यहाँ तबादला हुआ है। मैंने बूढ़े के सवाल का जवाब दिया। तो यहाँ क्या कर रहे हो? बूढ़े ने ज़रा वसीले लहजे में कहा, मैं अभी बस से उतरा हूँ। नूरपुर का रास्ता मालूम नहीं, इंतज़ार में खड़ा था कि कोई आए तो रास्ता मालूम करो। चलो आओ मेरे पीछे। हैरत अंगोज़ तौर पर बूढ़े की चलने की रफ्तार बहुत तेज़ थी। मैं बावजूद कोशिश के उसके बराबर नहीं चल पा रहा था। आहिस्ता आहिस्ता ये फासला बढ़ने लगा। इतने में हम बस स्टॉप पर पहुंच गए। मैंने लपक कर अपना सामान उठाया और बूढ़े के पीछे चल पड़ा। ऐसे लग रहा था कि मेरे 1 कदम के मुकाबले में वो 3 कदम उठा रहा है। भाग भाग कर मुझे सांस चढ़ चुका था। मैंने आवाज़ें देकर बूढ़े को रोका भी, मगर बूढ़ा आहिस्ता आहिस्ता धुंध में गायब होता जा रहा था। इस सारी भाग दौड़ में मुझे थकावट की वजह से पसीना आ रहा था। बूढ़ा हेवले की तरह मुझे नज़र आ रहा था। मैं थक कर बैग नीचे फेंक कर उसके ऊपर बैठ गया। अचानक से फिर किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मैं बुदके हुए घोड़े की तरह उछला और घूम कर देखा तो वही बूढ़ा खड़ा मुझे देख रहा था। बाबा जी आप? मेरे मुंह से बेसाख्ता निकला और मैं दूसरी तरफ हेवले को भी देख रहा था, जो अभी तक मुझे नज़र आ रहा था। प्यास लगी है, ये पी लो। उसने एक बोतल मुझे थमा दी। मेरा गला खुश्क हो रहा था
میں نے جلدی سے ڈھکنا کھولا اور بوتل منہ سے لگا کر گٹاگٹ پینے لگا۔ پانی کا ذائقہ مجھے ذرا نمکین لگا اور گاڑھا بھی۔ میں نے بوتل منہ سے ہٹا کر ٹارچ کی روشنی میں دیکھی تو فوراً قے آ گئی۔ بوتل میں لیسدار گاڑھا خون تھا۔ میں نے کھانستے ہوئے زور لگا کر قے کی اور سارا خون باہر نکال کر رکھ دیا اور غصے سے بوڑھے کو دیکھا جو میری کیفیت دیکھے کہہ لگا رہا تھا اور ساتھ ہی اپنے چہرے سے لپٹا ہوا کپڑا اتارنا شروع کر چکا تھا۔ جیسے جیسے وہ کپڑا اتار رہا تھا وہ کپڑا خون آلود ہو رہا تھا۔ پورا کپڑا اس کے چہرے سے اتر چکا۔ اس کی خوفناک شکل دیکھ کر تو میرے آسان خطا ہو گئے۔ منہ پر صرف دانت تھے جن سے خون رس رہا تھا۔ اوپر نیچے کے دونوں ہونٹ غائب تھے، ناک کی جگہ گڑے تھے۔ اوپر سے اس کی شیطانی ہنسی جو میری جان نکال رہی تھی۔ اس کے غلیظ چہرے کو اور بھیانک خد و خال کر دیکھا میں نے تو بھاگنا شروع کر دیا۔ میں نے جلدی میں بیگ چھوڑا اور ٹارچ ہاتھ میں لیے چیختا چلاتا ہوا میں بھاگا جا رہا تھا، سمت کا تعین کیے بغیر بھاگ پڑا۔ بس اتنا پتہ تھا کہ جہاں بھاگ رہا ہوں وہ جگہ جھاڑیوں سے اٹی پڑی تھی۔ کانٹے دار جھاڑیاں میری ٹانگوں کو لگ لگ کر زخمی کر رہی تھی۔ پتہ نہیں کتنا بھاگا ہوں گا۔ جب ٹانگوں میں بھاگنے کی سکت ختم ہو گئی تو کسی چیز سے ٹھوکر کھا کر گر پڑا اور کسی گڑھا نما چیز میں جا گرا اور سانس روک کر بے سدھ ہو گیا، جیسے بلی کو دیکھ کر کبوتر ہو جاتا ہے۔ جب سے بھاگا تھا تب سے وہ شیطانی بلا نظر نہیں آئی تھی۔ میں گڑھے میں دبکا پڑا تھا کہ اتنے میں ایک بار پھر وہی لاٹھی کی ٹک ٹک سنائی دینے لگی جو ایک بار پھر میری طرف بڑھ رہی تھی۔ سر سے پاؤں تک جسم کے بال خوف کے مارے کھڑے ہو چکے تھے۔ جی کرتا تھا زور زور سے چلاؤں، ساری دنیا کو اپنی مدد کے لیے بلاؤں۔ جو میرے ساتھ بیت رہا تھا ایسا تو کہانیوں میں ہوتا ہے، مگر کبھی کبھی زندگی بھی تو کہانیوں کا روپ دھار لیتی ہے اور پھر یہ کہانی اپنی مرضی کا اختتام کرتی ہے۔ میں نے ہاتھ میں پکڑی ٹارچ لائٹ آن کر کے گڑھے میں روشنی کی تو نیا دھچکا لگا۔ جہاں میں گرا پڑا تھا وہ گڑھا نہیں، ایک ٹوٹی ہوئی قبر تھی۔ مطلب میں بھاگتے بھاگتے قبرستان میں آ گیا تھا۔ قبرستان کا سوچ کر خوف کی ایک اور لہر پورے جسم میں پھیل گئی۔ لاٹھی کی ٹک ٹک کی آواز ابھی بھی آ رہی تھی کہ یکا یک ایک ہاتھ نے میری گردن پکڑی۔ ہاتھ کا لمس محسوس کر کے سمجھ گیا یہ وہی شیطانی بلا ہے۔ خوف کے مارے میری چیخ بھی نہ نکل سکی۔ ہاتھ میں بلا کی طاقت تھی۔ اس نے مجھے تنکے کی طرح گڑھے سے نکال کر زمین پر پھینکا۔ میں نے روتے ہوئے کہا، مجھے مت مارو، میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ ہا ہا ہا۔ اس نے ایک لمبا قہقہا لگایا اور بولا، مجھے پیاس لگی ہے، تیرا خون پینا ہے، مجھے بھوک لگی ہے، تیرا گوشت کھانا ہے۔ رات کے اس پہر جب دنیا سو جاتی ہے تو شیطان اپنے شکار پر نکلتے ہیں۔ آج میرا شکار تو ہے، تجھے میرے ہاتھوں سے بچانے والا کوئی نہیں ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا ہاتھ میری طرف بڑھایا اور پھر وہ مجھ سے کافی دور کھڑا تھا، مگر اس کا ہاتھ لمبا ہوتا ہوتا میری گردن پر پہنچ چکا تھا۔ اس کے سخت کھردرے ناخن میری گردن میں چبھ رہے تھے۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور جھٹکا دے کر اپنی گردن آزاد کروائی اور ایک بار پھر کانپتی ٹانگوں سے بھاگنا شروع کر دیا۔ دہشت اور خوف کے مارے قبروں سے ٹکرا ٹکرا کر بار بار گر رہا تھا۔ بھاگتے بھاگتے میری نظر قبرستان میں آگے درختوں پر پڑی۔ وہ چھوٹے چھوٹے بچے پرندوں کی مانند ٹہنیوں پر بیٹھے مجھے گھور رہے تھے۔ ان کی الوؤں جیسی بڑی بڑی آنکھوں میں بلا کا طلسم تھا جو میری طاقت کو شل کر رہا تھا۔ اسی اثنا میں میرا وجود کسی سے ٹکرایا۔ پورا قبرستان میرے منہ سے نکلنے والی چیخوں سے گونج اٹھا۔ میں گر کر اٹھ کھڑا ہوا۔ سامنے جو دیکھا تو ایک باریش سفید کپڑوں میں ملبوس نورانی چہرے والے ایک بزرگ کھڑے تھے۔ میں جلدی سے بھاگ کر ان کی طرف بڑھا اور چیخنے لگا، مجھے بچا لو، مجھے بچا لو، وہ شیطانی بلا میرے پیچھے پڑی ہے۔ اس بزرگ نے ہاتھ کی انگلی اپنے ہونٹوں پر رکھتے ہوئے مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ اتنے میں میرے پیچھے وہی شیطانی بلا لاٹھی ٹک ٹک کرتی آ رہی تھی۔ بزرگ نے کہا، بولو، زور سے بولو، حق ہوں، اللہ ہو، ہر درد کی دوا اللہ ہو، مشکل کشا اللہ ہو۔ جیسے اس کے منہ سے ہو کی آواز نکلی، درختوں پر بیٹھے بچوں نما پرندے پھڑ پھڑا کر اڑنے لگے۔ پورے قبرستان کی فضا ان سے بھر گئی۔ وہ بوڑھا جو میرے قریب آ چکا تھا، بزرگ نے چیختے ہوئے مجھے کہا، بولو، حق ہو، اللہ ہو، حق
ہو اللہ ہو۔ میں نے زور سے دیوانہ وار بولنا شروع کر دیا، حق ہو اللہ ہو، ہر درد کی دوا اللہ ہو، مشکل کشا اللہ ہو۔ بوڑھے کے ہاتھ سے لاٹھی گر گئی اور وہ سر تھامتے ہوئے زمین پر گر گیا، پھر ایک گدھ کی شکل اختیار کر کے اڑ گیا۔ میرے حواس ورد کرتے کرتے کنٹرول میں آ رہے تھے، دل کی بے چین دھڑکنیں پرسکون ہونے لگی تھیں۔ میں اس بزرگ کو دیکھی جا رہا تھا جس کا چہرہ چاند کی طرح چمک رہا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ چومنے چاہے، مگر وہ تو ہوا کی مانند کھڑا مسکرا رہا تھا۔ پھر وہ مجھ سے مخاطب ہوا، بیٹے، انسان کے اندر خوف اور ڈر پیدا کر کے اس پر قبضہ کرنا شیطانی طاقتوں کا سب سے بڑا ہتھیار ہوتا ہے۔ اپنے دل کو ہر وقت اللہ کے ذکر سے پرسکون رکھو۔ پھر ہوا کے جھونکے کی طرح وہ بزرگ بھی ہوا میں تحلیل ہو گیا، اور میں نے جاتا دیکھتا ہی رہا کہ میرے کانوں میں آواز پڑی، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اگر آپ کو میری کہانی پسند آتی ہے تو میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے۔ شکریہ۔